رسول آذنا رسول دين هدى کا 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 رسول آذنا علی کے سین میں چلتا علی کے سین میں چلتا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا علی کے سین میں چلتا علی کے سین میں چلتا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے رسول دین خدا کا رسول ہے زینا علی کے سین میں چلتا علی کے سین میں چلتا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول پاک نے اکثر بطول میں ہوں مگر میری بطول میں ہوں مگر میری بطول ہے رسول دین خدا کا رسول ہے زینا رسول دین خدا کا رسول ہے رسول دین خدا کا رسول ہے زینا عرب بلا نے کہا کیسے گزر دوں میں تجھے عرب بلا نے کہا کیسے گزر دوں میں تجھے سر میں دو سال کی پڑی سر میں دو سال کی پڑی جو دین خدا کا
رسول ہے زینب رسول دین خدا کا رسول ہے زینب رسول دین خدا کا رسول ہے زینب رسول دین خدا کا رسول ہے زینب رسول دین خدا کا رسول ہے المدار کہا مدار شام تجھے کیسے مدار شام تجھے کیسا قبول ہے رسول دین کا رسول ہے رسول دین خدا کا رسول ہے زینب رسول کربلا